नाजरीन आदाब। मौज़ 6 जुलाई 2024 मुताबिक 29 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। जमीयत उलमाए हिंद के मौलाना महमूद असद मदनी ने फ़लस्तीन को लेकर हुकूमत हिंद की पॉलिसी और हुकूमत उत्तर प्रदेश के जरिए दीनी मदारिस के सिलसिले में ताज़ा नोटिस पर वाज़ेह और सख्त मौक़िफ़ अख्तियार किया है। मौलाना ने कहा है कि उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी ने अपने तमाम जिला मजिस्ट्रेट्स को हिदायत दी है कि गैर तस्लीम शुदा मदारिस जिनकी तादाद 4204 है उनमें दाखिल बच्चों को बुनियादी हक़ तालीम के तहत स्कूलों में दाखिल किया जाए। इस सिलसिले में हम वाज़ेह तौर पर यह बताना चाहते हैं कि मदारिस इस्लामिया हक़ तालीम कानून से मुस्तस्ना है और ये हक़ हमें आईन नहीं दिया है, जिससे दस्तबरदार होने को हम तैयार नहीं हैं। जमीयत की एक और तजवीज़ में हुकूमतों के जरिए स्कूली तालीमी निज़ाम को ज़ाफ़रानी रंग देने और तलबा को शिरकिया आमाल पर मजबूर करने की सख्त मदम्मत की गई और कहा गया कि इस्लाम अक़ीदे तौहीद पर मबनी है और मुसलमान अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत नहीं कर सकते। ब्रितानिया में होने वाले आम इंतखाबात में 650 में से 412 नशिस्तें हासिल करके अपोजिशन जमात लेबर पार्टी ने 14 साल से हुक्मरां जमात कंजरवेटिव पार्टी का पत्ता साफ कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक ब्रितानिया के जनरल इलेक्शन में हुक्मरां जमात कंजरवेटिव सिर्फ 121 नशिस्तें हासिल कर पाई, जो गुज़श्ता इलेक्शन के मुकाबले में 244 नशिस्तें कम है। पिछले इलेक्शन में महज 202 नशिस्तें हासिल करने वाली अपोजिशन जमात लेबर पार्टी ने इस मरतबा 412 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करके मैदान पूरी तरह से मार लिया है। वाज़ेह है कि ब्रितानिया में हुकूमत बनाने के लिए 326 नशिस्तों की जरूरत होती है। इस तरह लेबर पार्टी बगैर किसी इत्तेहादी के तने तनहा हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुकी है। लेबर पार्टी की फतह के बाद हुक्मरां जमात कंजरवेटिव पार्टी के वजीर आज़म ऋषि सुनैक ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। उत्तर प्रदेश के हाथरस में भोले बाबा के सत्संग में भगदड़ मामले से मुताल्लिक SIT की रिपोर्ट आ गई है। यूपी के DGP प्रशांत कुमार और चीफ सेक्रेटरी मनोज कुमार सिंह ने आज जुमे की सुबह वजीर आला योगी आदित्यनाथ के सरकारी रिहाइशगाह पर 5 कालिदास मार्ग पहुंचे और वजीर आला से मिलकर ये रिपोर्ट उन्हें सौंप दी। ADG आगरा और अलीगढ़ कमिश्नर की क़यादत में SIT की ये रिपोर्ट तैयार की गई है। 15 सफ़हात की इस तफसीली रिपोर्ट में DM और SP समेत तकरीबन 100 लोगों के बयानात दर्ज किए गए हैं। SIT की टीम ने पूरे हादसे की वजह और इतनी भीड़ से मुतालिक इंतजामी अफसरान से लेकर इनेकाद से जुड़े लोगों और सेवादारों से भी बात की और तमाम जानकारी जमा की है। इसके अलावा हर उस एंगल का जिक्र किया गया है जिनके साथ इसमें बाबा का कनेक्शन होने के दावे किए जा रहे हैं। राष्ट्रीय जनता दल यानी RJD के लीडरान और कारकुनान आज 28वें यौम तासीस का जश्न मना रहे हैं। इस सिलसिले में RJD दफ्तर में मुनक़िदा तकरीब में RJD सदर लालू प्रसाद यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव समेत कई सीनियर लीडरान और कारकुनान की शिरकत हुई। तकरीब से खिताब करते हुए लालू प्रसाद यादव ने कहा कि हम लोगों ने गुज़श्ता 27 बरसों में कई नशेब व फराज देखे हैं और यही वजह है कि पार्टी इस कदर मजबूत हुई है। पार्टी हर मुश्किलात और मुखालिफिन के खिलाफ लड़ती रही है और तेजस्वी की क़यादत में आगे की लड़ाई भी जारी रहेगी। लालू प्रसाद ने अपने खिताब में मरकज की मोदी हुकूमत के ताल्लुक से एक पेशीन गोई करते हुए कहा कि PM मोदी की क़यादत वाली हुकूमत बहुत कमजोर है। इस साल अगस्त तक ही ये हुकूमत चल सकेगी। दिल्ली हाई कोर्ट ने मुबैना एक्साइज पॉलिसी घपला मामले में वजीर आला अरविंद केजरीवाल की जमानत की दरख्वास्त पर जुमे को मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो यानी CBI को नोटिस जारी किया। जस्टिस नैना बंसल कृष्णा की सिंगल बेंच ने दोनों फरीकों के दलाइल सुनने के बाद CBI को नोटिस जारी करते हुए 1 हफ्ते के अंदर अपना मौक़िफ़ पेश करने की हिदायत दी है। बेंच ने इस मामले में अगली समाअत के लिए 17 जुलाई की तारीख मुकर्रर की है। वाज़ेह है कि उसी दिन केजरीवाल की गिरफ्तारी और उन्हें CBI की हिरासत में सौंपने की खुसूसी अदालत को चैलेंज करने वाली उनकी दरख्वास्त पर भी समाअत होनी है। रियासती सयाहत और सकाफत के वजीर जयवीर सिंह की हिदायत पर महकमे सयाहत और ऑनलाइन ट्रेवल कंपनी मेक माई ट्रिप के दरमियान आज टूरिज्म भवन में एक समझौते पर दस्तखत किए गए। इस समझौते का मकसद उत्तर प्रदेश में सयाहत को फरोग देना है। साथ ही साथ मुल्की और गैर मुल्की सयाहों को उत्तर प्रदेश के रूहानी और मजहबी सयाहती मकामात के बारे में मालूमात फराहम करना और रियासती हुकूमत की तरफ से सयाहों के लिए बेहतर माहौल पैदा करना है। वज़ीर सयाहत ने अपने पैगाम में कहा कि उत्तर प्रदेश शानदार तारीख और तनव्वु का हामिल है। इसमें सयाहों के लिए जानने के लिए बहुत कुछ है। इस MOU से सयाहों को उनकी दिलचस्पी के मुताबिक बेहतर सहूलियात मैसर हो सकेंगी।
آزاد سماج پارٹی کے سربراہ چندرشیکھر آزاد نے کہا کہ نگینا کے لوگوں نے مجھے ووٹ دیا، لیکن ہماری تنظیم 26-27 ریاستوں میں ہے۔ میں کروڑوں لوگوں کی امید ہوں۔ میں نے پارلیمنٹ کے رکن کی حیثیت سے حلف لیا ہے، لیکن میں نے دوسرا حلف پارلیمنٹ کے قدموں پر اٹھایا ہے کہ میں عظیم آدمیوں کے ادھورے خوابوں کو پورا کروں گا۔ میں اپنا سب کچھ دوں گا۔ میں کسی بھی آسائش کے بارے میں نہیں سوچوں گا اور نہ میں کسی لالچ میں پڑوں گا۔ میں زمین پر لیٹ کر اس تحریک کو آگے بڑھاؤں گا۔ جو بھی تبدیلیاں ہونی ہیں میں انہیں پارلیمنٹ میں بھرپور طریقے سے اٹھاؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ میرے بعد بھی مجھ جیسے لوگوں کو پارلیمنٹ میں آنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن نے آئین کا مسئلہ بہت اٹھایا، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کریں گے۔ اوسی ہوائی اڈے کے نئے ٹرمینل T3 پر صفائی کے نظام کو بہتر بنانے کے مقصد سے 2 روبوٹس جو کہ AI پر کام کر رہے ہیں انہیں ڈیوٹی پر لگا دیا گیا ہے۔ چودھری چرن سنگھ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ترجمان نے کہا کہ ذہین صفائی کرنے والے روبوٹس ٹرمینل T3 کے روانگی اور آمد کے حالوں کی صفائی کریں گے۔ یہی نہیں، ضرورت کے مطابق انہیں صفائی کے لیے دوسری جگہوں پر بھی تعینات کیا جا سکتا ہے۔ ایئرپورٹ کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ یہ روبوٹ اپنا کام 360 ڈگری کوریج کے ساتھ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کوئی بھی گوشہ صفائی سے اچھوتا نہیں رہ پاتا۔ روبوٹ جدید سینسر سے لیس ہیں جو آسانی سے اپنے مسائل کا پتہ لگا سکتے ہیں۔ میں بہت درد میں ہوں۔ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ جس نے میری زندگی برباد کی وہ بھی وہی درد محسوس کرے۔ یہ درد برے الفاظ ایسڈ اٹیک کا شکار ایک طالبہ کے ہیں جس کا علاج جاری ہے۔ جمعرات کو اس کے اہل خانہ نے اسے بتایا کہ اس پر تیزاب ڈالنے والے شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اس پر متاثرہ نے کہا کہ وہ پکڑا گیا، چلو کچھ سکون ملا، لیکن اسے بہت سخت سزا ملنی چاہیے۔ میں چاہتی ہوں کہ اسے پھانسی دی جائے، تبھی میرے ساتھ انصاف ہوگا۔ لڑکی کا کہنا ہے کہ ملزم اسے ہراساں کر رہا تھا، لیکن اندازہ نہیں تھا کہ وہ کوئی ایسا کام کرے گا جس سے میری زندگی برباد ہو جائے گی، اس لیے کسی سے شکایت نہیں کی۔ لواحقین کو بھی اس بات کا افسوس ہے کہ اگر بیٹی ایک بار بھی کچھ بتا دیتی تو یہ صورتحال نہ ہوتی اور ملزمان کے خلاف پہلے ہی کارروائی ہو چکی ہوتی۔ ریاستی وزیر زراعت سوریہ پرتاپ شاہی نے جمعے کو ایگری ڈسٹرکٹ کے قیام کے ابتدائی مرحلے کا آغاز کیا۔ اس اقدام کا مقصد کسانوں کو سستا قرض، اعلیٰ معیار کی زرعی سرمایہ کاری، مقامی اور مخصوص ہدف کے مشورے اور منڈیوں تک آسان رسائی فراہم کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ حکومت کے مختلف اسٹیک ہولڈروں کے ذریعے کسان اور زراعت پر مبنی فائدہ مند اسکیموں کی منصوبہ بندی اور نفاذ کے عمل کو بھی آسان بنائے گا۔ لکھنؤ کے کرشی بھون کے آڈیٹوریم میں منعقدہ ایک تربیتی پروگرام کے دوران شاہی نے کہا کہ اس ابتدائی مرحلے میں 3 بنیادی رجسٹریاں شامل ہیں۔ اس سے کسانوں کو سہارا قیمت مارکیٹنگ میں کامیابی حاصل کرنا آسان ہوگا۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق ایک انٹرنیشنل نیوز چینل نے اعلان کیا کہ اسرائیلی افواج غزہ کی پٹی پر جنگ کے ایک نئے مرحلے میں جانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہیں اور تیسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے۔ اسرائیل کے ایک اخبار کے مطابق اسرائیلی فوج مکمل طور پر لڑائی کے 3 مراحل کے آخری مرحلے میں پہنچ گئی ہے۔ صہیونی فوج نے انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر چھاپے مارنے کے بعد علاقے کو چھوڑ دیا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ اسرائیلی آپریشن کا تیسرا مرحلہ خاص طور پر شمالی غزہ میں شروع ہوا اور اس کے لیے 3 علاقوں میں مکینوں کی واپسی کی ضرورت ہے۔ اسرائیل اس مرحلے میں 3 علاقوں کے لیے حماس سے الگ مقامی انتظامیہ بھی تشکیل دے گا۔ فوج نے بریگیڈ اور بٹالین کی سطح پر بھی اہداف مقرر کیے ہیں جس کا مقصد بنیادی طور پر اپنے دعوے کے مطابق حماس کی مزاحمت کو کم کرنے کے لیے زمین کے اوپر اور زیر زمین جنگی فارمیشنوں کو تباہ کرنا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسرائیلی افواج حماس کے جنگی ڈھانچے کو ختم کر چکی ہے اور اہداف کو کمزور کرنے کے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ غاصب صہیونی ریاست اسرائیل نے مقبوضہ مغربی کنارے پر 3 نئی یہودی بستیاں قائم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ یہودی بستیاں 5300 یونٹس پر مشتمل ہوں گی۔ اسرائیل نے مغربی کنارے میں زمین پر قبضے کی منظوری دی ہے جو 3 دہائیوں میں اس زمین پر سب سے وسیع قبضہ ہے۔ واضح رہے کہ 1.5 سال میں اسرائیل فلسطینی علاقوں میں 24,000 رہائشی یونٹس بنانے کی منظوری دے چکا ہے۔ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمہ سید علی خامنہئی نے جمعے کے روز صدارتی انتخابات کے دوسرے دور کے لیے اپنا ووٹ ڈالنے کے بعد فرمایا، انشاءاللہ ہمارے عوام ووٹ دیں گے اور بہترین امیدوار کا انتخاب کرنے میں کامیاب ہوں گے اور اس مرحلے میں فیصلہ کرنے کے لیے ان کا عزم کافی مضبوط ہونا چاہیے۔ ایک اور خبر کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کے قائم مقام صدر نے جمعرات کو شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے موقع پر چین کے صدر شی جن پنگ ساتھ ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور چین کے تعلقات اسٹریٹجک اور باہمی مفادات اور باہمی احترام پر مبنی ہیں۔ دونوں ممالک کے رہنما اقتصادی، تجارتی اور توانائی کے شعبوں میں باہمی تعاون کو جاری رکھنے اور اس میں فروغ کے لیے پرعزم ہے۔
اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔